السلام علیکم دوستو، میں محمد کاشف ملک گوٹ فارم دراغادی خان سے بات کر رہا ہوں۔ امید کرتا ہوں سب بھائی دوست ٹھیک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے۔ تو یہ جانور سیل کر دیے ہیں سارے، ہمارے پاس دوست آئے ہوئے ہیں۔ میں محمد کاشف بات کر رہا ہوں دراغادی خان سے۔ تو جس بھائی کو بھی لینے ہیں، سب سے پہلے وہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ تو جس بھائی کو بھی لینے ہیں نا، ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ بہت ہی جائز ریٹ اور مناسب ریٹ میں ملیں گے۔ تو جو چیز بھی لینا چاہے، بکرے یا بکریاں، گلابی، ابلک، مندرے، کوئی چیز بھی آپ کو مل جائے گی۔ اور بھی مال کھڑا ہوا ہے میرے پاس، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو سب سے پہلے آپ ہمارا چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں، اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تو مزید اس سے اچھی اچھی ویڈیو بھی بنائیں گے، تو آپ سب کو مال بھی لائف دکھائیں گے روزانہ۔ تو اور ایک الگ سائڈ پر رکھا ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، مال، بکرے اور بکریاں۔ یہ تو سیل ہو گیا تقریباً 40-60 دانہ ہے، ایک ہی بندے کو دیا ہے۔ اور اس الگ سائڈ پر رکھا ہوگا، تو یہ بھی وہ تو سیل ہو گیا ہے، جو پھر اور سیل ہوتا نا وہ الگ سائڈ پہ رکھتے ہیں، کیونکہ وہ مکس ہو جاتے ہیں نا۔ تو ان میں بھی کوئی سیل ہو چکے ہیں جس کو نمبر لگے ہوئے ہیں نا، اس کو 10 نمبر تقریباً 10 جانا ہے، اس میں بھی سیل ہو گیا ہے۔ تو آپ بھی ہمارے فارم کا وزٹ کریں، انشاءاللہ بہت ہی جائز ریٹ اور مناسب ریٹ میں ہی دیں گے۔ تو ہمارے روزانہ جانور جاتے ہیں کراچی، ہر شہر میں جاتے ہیں، کراچی، پنڈی، پشاور، ہر شہر میں جاتے ہیں، اور پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں جانور لینے کے لیے۔ شوق ہوتا ہے نا، آپ بھی شوق کریں، آپ کو بھی مزید سستے اور بہت ہی جائز ریٹ میں ہی دیں گے۔ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہیں، بہت ہی مناسب ریٹ اور اچھے ریٹ میں ہی دیں گے۔ اس میں رلے ملے ہیں، گلابی، ابلک، ناچی، مندرے تو سیل ہو گئے ہیں۔ سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں، مزید اس سے اچھی اچھی اور بھی ویڈیو آپ کو دوستوں کو دکھائیں گے۔ لائک بھی کریں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، تو سب سے زیادہ ویڈیو آئیں گی۔